बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़ुबैर अकरम प्रोग्राम सम्स अप विद ज़ुबैर अकरम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मार्च की 19 तारीख है, लंदन में। यहाँ लंदन से मैं बराह रास्त आपसे मुखातिब हूँ। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है आज, अभी कुछ देर पहले नाजरीन, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो 9 मई का जो केस है, जो पीटीआई के अगेंस्ट हुआ था, जिसके ऊपर हजारों गिरफ्तारियां और जुल्म और बर्बरियत की दास्तानें आज तक लिखी जा रही थी, सुप्रीम कोर्ट ने वो सारा केस उड़ा के रख दिया है। और सुप्रीम कोर्ट ने उस केस में वाज़ेह तौर पर कहा है कि ये नाजायज केस था इमरान खान के ऊपर, और इस केस को हम नहीं मानते। बहुत सारी इंटरनेशनल सिनारियों में भी नाजरीन डेवलपमेंट्स हो रही हैं इस हवाले से। इसको जोड़ा जा रहा है जो सलमान है, जिसको एमएस भी कहते हैं, मोहम्मद बिन सलमान, सऊदीया के जो प्रिंस हैं। मैं खुद तो उनका कोई इतना बड़ा कोई वो फैन नहीं हूँ। जिस तरह की उनके को रिसेंट सिनारियों में कुछ उनकी चीज़ें डेवलप होकर सामने आ रही हैं निकल के, जैसे सऊदीया में उनका जो इस्लामी कवानीन के में साथ खिलवाड़ है, और वहाँ पे उनकी जो चीज़ें चेंज करना है एक इस्लामी में मुल्क में जहाँ पे कभी हमने कुछ सोचा नहीं था, हाँ, कि इस मैच के ऊपर जाके भी ये यहाँ पे चीज़ें हो सकती हैं। और ख़ास तौर पे ऊपर कि इतना पावरफुल प्रिंस हो अरब मुल्क का, और उसका हम हमसाया जो हमारा ख़ास जो फ़लस्तीन है, वो बेबस हो, और उनकी वो कोई फ़लस्तीन की बेबसी का ये आलम हो कि इतना पावरफुल शहजादा उस भी उसकी मदद ना कर सके। इतनी अरब कंट्रीज उसके इर्द गिर्द हैं फ़लस्तीन के, लेकिन कोई भी उसकी मदद करने को तैयार नहीं। इस हवाले से मैं बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म करता हूँ मोहम्मद बिन सलमान के ऊपर, और मैं कोई इतना बड़ा फ़ैन नहीं हूँ उसका। इसके साथ ही उन्होंने जितनी वो सऊदी कवानीन में जो चेंजेस किए हैं रिसेंट सिनारियों में, जो कि इस्लामी कवानीन के अगेंस्ट जाती हैं, वो भी कोई हौसला अफजा नहीं है। तो मामला बहुत ज़्यादा ख़राब है पूरे इस्लामी जो वर्ल्ड है, और इस्लामी दुनिया इस वक्त देख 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 रही है एक लीडर को, कि कोई लीडर सामने आए। मोहम्मद बिन सलमान नाज़रीन वो शख्स है, जब अक़वाम मुत्तहिदा में खान साहब ने तकरीर की थी, तो इसने वहाँ खान साहब की जो बड़ी ज़ाहिर बात है कि एक वो निकल के खान साहब सामने आए थे लीडर, इमर्जिंग लीडर के तौर पे ऊपर, और दुनिया को हैरान कर दिया था। तो वहाँ पे हमने जो सुना था कि मोहम्मद बिन सलमान ने इस चीज़ का खासा बुरा मनाया था कि लीडर तो मैं हूँ इस्लामी दुनिया का, और ये कैसे बन सकता है। तो उसके ऊपर उन्होंने खान साहब से एक दो कुछ ऐसी हरकतें भी की थी सफारती सतह के ऊपर, जिसको ऊपर खान साहब ने उसको मीडिया में भी लाने से गुरेज किया था, क्योंकि खान साहब चाहते थे कि यार कोई मसला नहीं है, अगर यही फ्रंट पे रहता है तो रहे, लेकिन हमारे जो मसाइल हैं वो हल होने चाहिए पाकिस्तान के और इस्लामी दुनिया के। क्योंकि खान साहब उन दिनों ओआईसी का जो इजलास है उसकी भी वो तर्जुमानी कर रहे थे, और मुस्लिम चाह रहे थे कि मुस्लिम दुनिया इकट्ठी रहे। ये इमरान खान की बहुत ज़बरदस्त एफर्ट्स हैं कि कभी टाइम मिला तो इसके ऊपर भी दोबारा भी डिस्कस करेंगे। हैविंग सेड दैट, तो सुप्रीम कोर्ट ने आज जनाब बाकायदा तौर के ऊपर ये केस उड़ा दिया 9 मई का, और इसको बाकायदा कह दिया कि ये एक झूठा बेबुनियाद केस था इमरान खान के ऊपर, और इसको हम नहीं मानते हैं, और इसको उन्होंने वो खारिज कर दिया है। जो कि मैं ये समझता हूँ कि माजरत के इमरान खान साहब का ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और खान साहब ने इसके बाद इसके ऊपर बात भी की, और उन्होंने कहा कि आने वाले वक्त में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो तब्दील होंगी। हम इसके ऊपर वन बाय वन चीज़ों को देख रहे हैं। उन्होंने अपनी जो पार्टी लीडरशिप है ख़ास तौर के ऊपर आरिफ अलवी है, उनके उनके बारे में भी खान साहब ने आज बयान जारी किया कि आरिफ अलवी हमारा बहुत अहम साथी है, और अगर उसने कुछ बतौर सदर रहते हुए कुछ अगर किया तो प्रेशर में आके किया होगा, और वरना उन्होंने जो इमरान खान और स्टैब्लिशमेंट के बीच में जो कोशिशें की हैं कि मामला सेटल्ड होने हैं, वो अपने दौर हुकूमत में जितनी उसकी कैपेसिटी थी एज ए प्रेसिडेंट, उनके जो रेंज में चीज़ें आती थी, उन्होंने कोशिश की थी कि यार जो वो मामला सेटल आउट हो जाए। फॉर सम रीज़न वो मामला वो सेटल नहीं हुए। तो आरिफ अलवी के बारे में आज खान साहब ने बड़े अच्छे अल्फाज में उनको याद किया। और
امین گنڈا پور کی جو گرفتاری کا آرڈر آج صبح لاہور سے آیا کہ جو لاہور کی ہائی کورٹ نے آرڈر دیا جی علی امین گنڈا پور کو گرفتار کیا جائے جی، وہ کوئی بھی کیس لگا دو جی، یا 9 مئی لگا دو یا کوئی، حالانکہ وہ 9 مئی میں اس کا کوئی تعلق بھی نہیں تھا، نہ وہ ادھر تھا نہ اس کا وہ کوئی تعلق تھا۔ اچھا، یہ مثلا کہ ایک بہت گھناؤنی اور گھٹیا قسم کی سازش تھی کہ ایک وزیر اعلیٰ ادھر بیٹھا ہوا ہے اور دوسرے صوبے میں اس کے خلاف جو ہے نا، وزیر اعلیٰ کے خلاف اس کی گرفتاری کے آرڈر نکل رہے ہیں۔ تو یہ ظاہری بات ہے، میں تو شروع سے اس چیز کے اوپر کنوینسڈ ہوں کہ یہ جو مریم ہندا ہے، جرائم پیشہ عورت ہے، جو اس کا یہ کیا دھرا ہے شرارتیں کرنا اور اس طرح کی وہ حرکتیں کرنا۔ اب تو وہ نکل کے تو لوگوں کو چھیڑنا، تنگ کرنا، وہ تو اس کا معمول ہے۔ وہ پنگا لیا جیسے عمران ریاض کو، اور وہ ہماری جو خواتین ہیں جو پی ٹی آئی کی، صنم جاوید، ڈاکٹر یاسمین راشد اور بہت ساری دوسری خواتین جو کہ ابھی پابند سلاسل ہیں، بیہائنڈ دی بارز ہیں، اس نے کی ہوئی ہیں بلا ریزن، اس کا کوئی ریزن بھی نہیں ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو جب یہ نوٹس ملا، جب یہ خبر آئی ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو عجیب نوٹس دیا کہ ان کو گرفتار کیا جائے، وہ اچھا، یہ اتنی گھٹیا حرکت ہے کہ دیکھیں اس میں بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، صوبوں کو صوبوں کے برابر کھڑا کرنا ہے، کر دینا۔ اب وہی ہوا ہے، وہ اس کے جواب میں جو رسپونڈ کیا علی امین گنڈا پور سے، نے کہا یار آپ میں جرت ہے، آپ یہاں آ کے مجھے گرفتار کر کے دکھائیں، ٹھیک ہے، آ جائیں آپ مجھے کریں گرفتار، اوپن چیلنج۔ تو یہ خرابی کی طرف تو آپ معاملات کو خود لے کے جا رہے ہیں، جس کی بھی شرارت تھی۔ آپ دیکھیں نا، اب وہ کل کو پشاور ہائی کورٹ اناؤنس کر دے جی یہ مریم جو ہے چیف منسٹر جو ہے، وہ جرائم پیشہ عورت ہے، ٹھیک ہے، اس کو پیش کیا جائے لا کے ادھر پشاور ہائی کورٹ میں سامنے، فلاں کیس کو کوئی بھی کیس بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ کیا کریں گے؟ اس طرح تو وہ گیم کہیں اور نکل جائے گی، ہے نا جی۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ اب دیکھیں جو خرافات، جب آپ نااہل لوگوں کو جو جتے بھی نہیں ہوئے اور وہ پبلک میں بار بار گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں، جیسے وہ روف گلا سڑا جو ہے، وہ صحافی ہے، اس کو ویسے تو کلاسرا کہتے ہیں لیکن میں اس کو گلا سڑا کہتا ہوں، روف گلا سڑا، ٹھیک ہے۔ وہ بے وقوف کا بچہ، وہ تجویزیں دے رہا ہے اپنے پروگرام میں جی، وہ عمران خان بھی لوگوں میں جاتا تھا، ایسے کرتا تھا، ڈرامے کرتا تھا، لوگوں میں گھس کے ان کو کھانے کھلاتا تھا اور غریبوں کے ساتھ بیٹھ جاتا تھا، تو یہ وہ بناوٹ کہاں ملا رہا ہے۔ اور اس کو مشورے دے رہا تھا مریم زہریلی کو کہ تم بھی جو ہے نا، تم بھی ایسے کیا کرو، مریم ہندا کو مشورے دے رہا تھا۔ تو وہ آپ بھی ایسے کر رہی ہیں، تو آپ بھی پبلک کے ساتھ، یہ کیا ملا رہے ہیں آپ یار؟ کہاں عمران خان اور کہاں یہ ایک جرائم پیشہ عورت، ٹھیک ہے، اور جو جرنیلوں کے ساتھ راتیں گزار گزار کے اس نے یہ وزارت اعلیٰ میں آئی ہے، کس کے کام ملا رہے ہیں یار؟ یہ روف گلا سڑا کو شرم آنی چاہیے۔ روف گلا سڑا، اگر آپ میری بات سن رہے ہو تو آپ اس کے اوپر ضرور سوچنا کہ آپ کتنا بگاڑتی والا کام کر رہے ہو۔ لو جی، کل سے پاکستان میں ایک بڑا نعرہ، بڑا زور و شور سے چل رہا ہے، ٹھیک ہے، بڑا نعرہ ایک مشہور ہوا ہے عوام میں، اور پہلے بچہ بعد میں شادی، مریم باجی مریم باجی۔ کیا نعرہ ہے؟ پہلے بچہ بعد میں شادی، مریم باجی مریم باجی۔ یہ نعرہ آج کل اتنا زیادہ ہٹ ہے اور مقبول ہو گیا ہے، ایک دو دن میں یہ ٹاپ ٹرینڈ کر گیا ہے سوشل میڈیا کے اوپر۔ یہ ایسے ہی ٹاپ ٹرینڈ کر گیا ہے جیسے وہ عظما بخاری جو ہے، جس کے والد نے ریمنڈ ڈیوس کو بھگایا تھا یہاں سے، وہ جب مریم ہندا کی وہ تعریفیں کر رہی تھی تو کہہ گئی ہے تھی وہ مریم تو بہت گراؤنڈ ٹو ارتھ ہے، ڈاؤن ٹو ارتھ نہیں کہتی، گراؤنڈ ٹو ارتھ ہے۔ یہ میں لیول ہے ان کی تعلیم کا، ان کے وفاقی وزیروں کا، آپ دیکھیں کہ ان کی سینس کتنی کام کرتی ہے۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک ہماری بڑی مشہور سنگر ہے، تو وہ ان کا وہ انٹرویو کر رہا تھا، تو وہ پورے انٹرویو میں جہاں بھی وہ کریکٹر کہنا ہوتا تھا، لفظ یوز ہونا ہوتا تھا، وہ ٹریکٹر کہہ جاتی ہے۔ تو پورا انٹرویو کر کے وہ بھی بڑا شرارتی بن رہا تھا، اس نے اینڈ پہ بولا کہ آپ جو یہ ٹریکٹر نہیں کریکٹر ہے، آپ تو ٹریکٹر کہی جا رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ تھوڑا شغل میلہ آج ہو گیا، لیکن اس کے ساتھ ہی ناظرین، آپ جن صاحبان نے میرا ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا، وہ سبسکرائب کریں پلیز، اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنی آراء کا اظہار ضرور کیا کریں۔
اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے اسٹارٹ میں آپ کی فیڈ بیک چاہیے، اور اس پروگرام کو ہم کیسے بہتر بنا سکتے ہیں، کیونکہ یہ پروگرام آپ لوگوں کی وجہ سے، آپ کی محبتوں کی وجہ سے آگے بڑھے گا، آپ کی فین فالوئنگ کی وجہ سے آگے جائے گا۔ اور ان شاء اللہ تعالیٰ کوئی اگر آپ نے کوئی خبر دینی ہے یا کچھ چیز معاملہ ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں، آپ مجھے اپروچ کر سکتے ہیں کہ جی بھائی آپ زبیر صاحب آپ اس طرح یہ معاملہ بھی ڈسکس کریں، تو میں اس کو بھی ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے ڈسکس کروں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ویلاگ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔